Assalamu alaikum dear students. Today we will discuss political science CSS past paper 1 2021 and section A mein hamara first question hai, what is the Aristotle classification of the state? So Aristotle, a Greek philosopher, classified state based on two factors: who rule, one, few or many, and purpose of the rule, for the common good or personal interest. Yani Aristotle ki riyasat ki jo classification hai, darja bandi hai, Aristotle ki riyasat ki darja bandi, Yunani falsafi Aristotle ne riyasat ko jo hai do awamil ki buniyad ke upar darja bandi ki thi. Ek ye ke kaun hukumat karta hai, yani ek shakhs ya chand afraad, aur hukumat ka maqsad kya hota hai ki awam ki bhalai ya zati mafad. To usne phir is government ko jo hai identify kiya unki, yani ke six farms ko, aur unko two categories ke andar jo hai wo taqseem kiya, farms and corrupt farms ke andar. That aur two farms jo thi, jin two farms aur corrupt farms ke andar unhone divide kiya aur categorize kiya, aur first jo farm thi, jin two farms of the government for the common good, yani ke hukumat ki jo haqeeqi iqsam thi awam ki bhalai ke liye, isme hai badshahat, yani ek fard jise badshah जो कहते हैं और जो सबकी भलाई के लिए हुकूमत करता है, और फॉर एग्जांपल जिस तरह से एक अकलमंद और एक मुंसिफ बादशाह जो عوام की बेहतरी के लिए काम करता है. और उसके बाद है अशराफिया, रूल बाय फ्यू, स्मॉल ग्रुप ऑफ द वेरियस लीडर्स गवर्न्स इन द इंटरेस्ट ऑफ द सोसाइटी, यानी कि जो चंद एक افراد होते हैं नेक और यानी बेहतर افراد का एक ग्रुप जो معاشرے کی بھلائی کے لیے حکومت کرتا ہے. مثال کے طور پر ایک जो है अकलमंद बुजुर्ग के एक नसल कौंसल जो है जो अवामी फलाह के फैसले करती है. और उसके बाद है पॉलिटी, रूल बाय मैनी, यानी पॉलिटी से मुराद क्या है, रूल बाय मैनी, मिक्स ऑफ द डेमोक्रेसी एंड एल्गोरिथम वेयर मैनी पीपल पार्टिसिपेट इन गवर्नेंस फॉर द कॉमन गुड, यानी जमहूरियत और ओलीगार्की जो है वो मिला जुला जो निज़ाम है जहाँ ज्यादा लोग अवाम की भलाई के लिए हुकूमत में हिस्सा लेते हैं. मिसाल के तौर पर एक मतवाजन आईनी हुकूमत है जहाँ शहरों की राय इसके अंदर शामिल होती है, और हुकूमत की जो करप्ट फॉर्म है गवर्नमेंट की वो पर्सनल गेन के लिए होती है. इसके अंदर जुल्म और जबर होता है, यानी कि एक बादशाह की बिगड़ी हुई यानी हालत होती है. एक फर्द जो जाती मफाद के लिए, जाती इकतदार के लिए खुद गर्जी से हुकूमत करता है, मिसाल के तौर पर एक आमिर जो लोगों को खौफ के जरिए कंट्रोल करता है. फिर है ओलीगार्की, ओलीगार्की जो है इसको हम इस तरह डिफाइन कर सकते हैं कि चंद जो दौलतमंद अफराद जो होते हैं जो अपने फायदे के लिए हुकूमत करते हैं, मिसाल के तौर पर एक अमीर तबका जो कानून अपने हक में बनाते हैं. उसके बाद है डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी यानी रूल बाय मैनी बट इन अ वे दैट फेवर्स द मेजोरिटी एट द एक्सपेंस ऑफ अदर्स, यानी अमीर तबके जो कानून अपने हक में बनाते हैं और आवाम की हुक्म बनाने, लेकिन इस तरह की अक्सरियत के अपने फायदे के लिए अक्लियत को नुकसान पहुँचाती है. ये जमहूरियत को हम यानी कि डेमोक्रेसी को इस तरह से जो है वो हम कह सकते हैं कि अवाम की हुक्मरानी, लेकिन इस तरह की अक्सरियत अपने फायदे के लिए अक्लियत को नुकसान पहुंचाती है. और उसके बाद है मिसाल के तौर पर अक्सरियत के जो फैसले हैं उसके ऊपर जो अक्लियत है या अमीर लोग हैं उनको नुकसान पहुंचाते हैं. तो एरिस्टॉटल क्लासिफिकेशन से जो है ये बात सामने आती है कि हुकूमत का मकसद जो है वो अवाम की भलाई होना चाहिए. अगर हुक्मरान अपने ज़ाती मफाद को तरजीह दें तो हुकूमत का निज़ाम इसे भी कर सकता है. और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, व्हाट इज द डिफरेंस ऑफ द बिटवीन रोसो नोशन ऑफ द स्टेट ऑफ द नेचर एंड डेट ऑफ द होबल्स एंड लॉक, यानी रोसो की कुदरती हालत की तस्वीर और होबल्स और लॉक के तस्वर में क्या फ़र्क है. रोसो के जो कुदरती यानी हालत का जो तस्वर था, कॉन्सेप्ट था, और होबल्स और लॉक का जो कॉन्सेप्ट था, तस्वर था, उसमें क्या फ़र्क है. तो रोसो के जो कुदरती हालत का यानी कि तस्वर है, कॉन्सेप्ट है, होबल्स और लॉक के तस्वर में फ़र्क है कि जो फलसफी थॉमस होबल्स थे, जॉन लॉक और उसके बाद रोसो थे, उन्होंने कुदरती हालत यानी जो मुनज़म मुआशरा है उसमें और हुकूमत से पहले के जो इंसानी हालात है उसके ऊपर मुख्तलिफ ख्यालात पेश किए हैं. और सबसे पहले हम होबल्स की जो स्टेट ऑफ नेचर है उसको डिफाइन करते हैं कि होबल्स के मुताबिक कुदरती हालत यानी कि स्टेट ऑफ द नेचर एक मुस्तकिल जंग और तसादम की हालत थी. और उसके बाद ह्यूमन नेचर जो है अकॉर्डिंग टू यानी जो होबल्स के मुताबिक, होबल्स का मानना था कि इंसान फितरी तौर पर खुदगार, तशद्दुद पसंद और ज़ाती मफादात के ताबे होता है. मतलब लाइफ इन द स्टेट ऑफ द नेचर, फेमसली डिस्क्राइब लाइफ इन द स्टेट ऑफ द नेचर एज सोलिटरी, पुअर, नेस्टी, ब्रटिश इन शॉर्ट, यानी उन्होंने कुदरती हालत में जो जिंदगी, होबल्स ने कुदरती हालत में जिंदगी को तनहा, गरीब, नापाक, वेशी और मुख्तसर करा दिया. अब इसका जो हल है यानी होबल्स के मुताबिक, इस अफरा तफरी से बचने के लिए लोगों को अपनी आज़ादी जो है एक ताकतवर हुक्मरान यानी कि लेवाथिन को देना होगी ताकि तहफ़ुज़ और निज़ाम कायम हो सके. और उसके बाद लॉक स्टेट ऑफ द नेचर, उसको अगर हम डिफाइन करें तो लॉक का ख्याल था
کہ انسان فطرتاً جو ہے معقول ہے اور اس کے اندر یعنی ہوبس کے مقابلے میں جو لو کا قدرتی حالت کا تصور تھا وہ زیادہ مثبت تھا اور انہوں نے جو انسانی فطرت کے بارے میں کہا کہ یعنی انسانی فطرت جو ہے بہتر ہے معقول ہے اخلاقیات اور عقل کے جو قدرتی قوانین ہیں اس کے تحت امن و سکون کے ساتھ رہ سکتے ہیں فی لائف ان دا اسٹیٹ آف دا نیچر یعنی وائل دا اسٹیٹ آف دا نیچر جنرلی پیسفل لو اکنالج کنفلکٹس اراؤنڈ ارائز اوور پراپرٹی یعنی اپنی جائیداد اور حقوق کے تحفظ کے لوگ حکومت بناتے ہیں لیکن حکومت کی طاقت محدود ہونی چاہیے اور عوام کی رضامندی پر مبنی ہونی چاہیے اب اس کا جو حل ہے کہ یعنی کہ اس میں جو قدرتی حالت میں کی جو زندگی ہے اس میں لوک نے یہ کہا تھا کہ جو قدرتی حالت ہے اس میں زندگی عمومی طور پر پرامن ہوتی ہے لیکن جائیداد کے تنازع پیدا ہو سکتے ہیں اس کے حوالے سے تنازعات پیدا ہو سکتے ہیں تو اپنی جائیداد حقوق کے تحفظ کے لیے جو ہے کہ لوگ جو ہے حکومت بناتے ہیں اب روسو کی جو قدرتی یعنی کہ حالت ہے یعنی اسٹیٹ آف دا نیچر اس کو ہم ڈیفائن کریں تو روسو ویو واز اے کوئٹ ڈفرنٹ فرام ہوبلز اینڈ لاک ہی بلیو دیٹ ہومنز ان دا اسٹیٹ آف دا نیچر وار پیسفل فری لیو سمپلز اینڈ کنٹینٹ لیس یعنی روسو کا نظریہ جو تھا وہ ہوبلز اور لاک سے کافی مختلف تھا اس کے مطابق قدرتی حالت میں انسان پرسکون آزاد اور سادہ زندگی گزار رہے ہیں اور اس کے بعد ہومن نیچر ہے انسانی فطرت روسو کا ماننا تھا کہ انسان فطری طور پر اچھے ہیں لیکن معاشرہ اور اس کے کردار انہیں خراب کر دیتے ہیں انہیں بگاڑ دیتے ہیں دا لائف ان دا اسٹیٹ آف دا نیچر اکارڈنگ ٹو دا روسو پیپل وار ہیپیئر اینڈ مور ایکول ان دا اسٹیٹ آف دا نیچر ود نو نیڈ فار پراپرٹی اور لاز یعنی کہ قدرتی حالت میں جو کہ زندگی ہے روسو کے مطابق قدرتی حالت میں انسان زیادہ خوش اور برابر تھے جہاں جائیداد یا قوانین کی کوئی ضرورت نہیں تھی اب روسو جو ہے ان کے مطابق ایک منصفانہ معاشرہ وہ ہے جہاں لوگ اجتماعی طور پر ایسے قوانین پر متفق ہوں جو عمومی ارادہ کے کو ظاہر کریں اور سب کی بھلائی کے لیے ہوں اب ان کے اندر جو اہم ڈفرینس ہے ان کے خیالات میں تو لاک ہوبس کے مطابق قدرتی حالت جو ہے وہ خطرناک ہے جس کے لیے امن قائم کرنے کے لیے ایک مضبوط حکمران کی ضرورت ہے اور جبکہ لاک کا جو نظریہ ہے وہ کہتے ہیں قدرتی حالت عمومی طور پر پرامن ہے لیکن تنازعات سے بچنے کے لیے حکومت جائیداد اور حقوق کی حفاظت کرے اب روسو کا جو نظریہ تھا یعنی قدرتی حالت اس نے کہا آئیڈیل ہے اور معاشرہ انسان کو بگاڑتا ہے لہٰذا انصاف اور برابری کے لیے اجتماعی معاہدے کی ضرورت ہے تو ہوبس لوک اور روسو نے قدرتی حالت یعنی اسٹیٹ آف دا نیچر اور انسانی فطرت پر ہمیں نظر پر مختلف خیالات پیش کیے ہیں جہاں ہوبس نے جو ہے اسے خطرناک لوک نے عمومی طور پر پرامن اور روسو نے اسے آئیڈیل کرا دیا اور ان کے خیالات نے حکومت کی کردار اور مقصد پر جدید سیاسی نظریات کو بھی متاثر کیا نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے ابن خلدون والا اکنالج ایکسٹرنل فیکٹرز ایمفیسائز مور آن دا نیچرل انٹرنل سسٹم فیکٹرز دیٹ ڈیسیو فار دا ڈیکلائن آف دا اسٹیٹ سو ایلیبوریٹ یعنی ابن خلدون نے بیرونی عوامل کو تسلیم کرتے ہوئے ریاستوں کے زوال کے لیے داخلی نظامی عوامل کو زیادہ اہم قرار دیا ہے اس کی وضاحت کریں ابن خلدون, a 14th century historian philosopher, is known for his pioneering work on the rise and fall of the states. While he acknowledged the importance of external factors like invasion and wars, and he emphasized that internal systematic factors are more decisive in causing the decline of the state. ابن خلدون کے نزدیک ریاستوں کے زوال کے داخلی نظامی عوامل کیا ہیں؟ تو جو ایک 14th صدی کے مورخ اور فلسفی تھے, انہوں نے ریاست کے عروج اور زوال پر جو ہے اپنے منفرد نظریات کی وجہ سے جو ہے وہ زیادہ مشہور ہیں اور انہوں نے بیرونی جو عوامل ایکسٹرنل فیکٹرز ہیں جیسے حملے اور جنگوں کی اہمیت کو تسلیم کیا لیکن ان کا زور اس بات پر تھا کہ ریاستوں کے زوال کے پیچھے داخلی نظام عوامل زیادہ اہم ہوتے ہیں وٹ آر دا انٹرنل اسلامک فیکٹرز یعنی داخلی نظامی عوامل سے کیا مراد ہے انٹرنل اسلامک فیکٹر سے مراد ریاست کے اسٹرکچر اور نظام کے اندرونی مسائل ہیں تو ابن خلدون کے مطابق قیادت کی جو اخلاقی گراوٹ ہے اور کرپشن ہے معاشرتی ہمانگی کی کمی جیسے داخلی جو عناصر ہیں اور ریاست کے اندر سے زوال کی اہم وجوہات ہیں اب کی انٹرنل فیکٹرز لیڈنگ ٹو ڈیکلائن جو اہم یعنی عصبیت معاشرتی ہمانگی کا خاتمہ عصبیت سے مراد جو ہے وہ سماجی اتحاد یا گروہی یکجہتی ہے جو لوگوں کو آپس میں جوڑ کر رکھتی ہے اور اس کے امپورٹنس کیا ابن خلدون کا ماننا تھا کہ مضبوط عصبیت کسی معاشرے کو گرو کرنے میں ترقی کرنے میں مدد دیتی ہے اور جو ڈیکلائن ہے یعنی زوال ہے وقت کے ساتھ ساتھ جب ریاست خوشحال ہو جاتی تو یہ جدیدی کمزور ہو جاتی ہے جس سے داخلی اختلافات اور عدم استحکام پیدا ہوتا ہے اس کے بعد ہے کرپشن اینڈ ان ایفیشنسی ریاست کی خوشحالی کے ساتھ حکمران اور عہدیدار اکثر کرپٹ ہو جاتے ہیں اور ذاتی دولت اور شہروں پر توجہ دیتے ہیں اب اس کا امپیکٹ کیا پڑتا ہے کہ کرپشن سے حکومت کمزور ہوتی ہے
نااہلی بڑھتی ہے, اور اس کے علاوہ جو اس کے اندر یعنی کہ پبلک اوپینین ہے وہ بھی ڈس اسپیکیشن اس میں کریٹ ہوتی ہے اینڈ میکنگ دا اسٹیٹ ویکر فرام ود ان, یعنی عوام میں ناراضگی پھیلتی ہے اور جس سے ریاست اندر سے کمزور ہو جاتی ہے. دین لگژری اینڈ کمپلیسنسی, یعنی کہ جو سستی ہے, جائش عشرت ہے, جب ریاست خوشحال ہو جاتی ہے تو لوگ محنت اور جدت کے بجائے عیش و آرام اور سہولتوں پر زور دینے لگتے ہیں, اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ پیداوار میں کمی آتی ہے, فوجی طاقت بھی کمزور ہو جاتی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ بیرونی جو خطرات ہیں ان کا بھی یعنی کہ شکار ہو جاتی ہے. اور اس کے بعد ہے زیادہ ٹیکس لگانا, یعنی اوور ٹیکسیشن سے کیا مراد ہے کہ ریاست کے پھیلنے کے ساتھ اسے زیادہ وسائل کی ضرورت ہوتی ہے جس کے نتیجے میں عوام پر زیادہ ٹیکس لگایا جاتا ہے. اس کے اثرات کیا ہوتے ہیں, زیادہ ٹیکس عوام پر بوجھ بن جاتا ہے جس سے معاشی زوال اور عوامی بغاوت پیدا ہوتی ہے اور ریاست مزید کمزور ہو جاتی ہے. اب ایکسٹرنل فیکٹرز ورسز انٹرنل ڈیکلائن, ایکسٹرنل فیکٹرز کے اندر جو بیرونی عوامل ہیں اس میں اگر ہم دیکھیں تو ابن خلدون نے تسلیم کیا کہ حملوں, قدرتی آفات, جنگوں جیسی بیرونی عوامل ریاست کے زوال میں کردار ادا کر سکتے ہیں. اس کے بعد انٹرنل ڈیکلائن ہے, تو لیکن ان کا ماننا تھا کہ جو بیرونی عوامل ہیں وہ عام طور پر تبھی ہی کامیاب ہوتے ہیں جب ریاست پہلے سے ہی داخلی نظام جو ہے وہ مسائل کی وجہ سے کمزور ہو چکی ہوتی ہے. تو ابن خلدون argued that while external threats can contribute to the fall of the states, it is the internal systematic factors such as the loss of the social solidarity, corruption, complacency, overtaxation, they play a more decisive role in their decline. For him, the health of the state depends on the internal structure and strength of its social fabric. ابن خلدون کے مطابق بیرونی خطرات ریاستوں کے زوال میں حصہ ڈال سکتے ہیں, لیکن ریاست کے داخلی نظامی عوامل جیسے عصبیت کا خاتمہ ہے, کرپشن ہے, سستی ہے, زیادہ ٹیکس لگانا ہے, زیادہ فیصلہ کن کردار ادا کرتے ہیں, اور ان کے نزدیک ریاست کی جو مضبوطی کا انحصار ہے وہ اس کے اندرونی نظام اور اس کے معاشرتی سٹرکچر کے اوپر ہوتا ہے. اور نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے, ایکسپلین دا سوشیو پولیٹیکل تھاٹ آف دا شاہ ولی اللہ وچ از گریٹلی انگرینڈ ان ہز ریلیجیو فلوسفیکل تھاٹ. شاہ ولی اللہ کے سماجی اور سیاسی نظریات کی وضاحت کریں جو ان کے دینی اور فلسفینہ نظریات میں گہرے طور پر شامل ہیں. یہ ہمارا کوشچن ہے. اور سوشل پولیٹیکل تھاٹ آف دا شاہ ولی اللہ, شاہ ولی اللہ واز این انفلوئنشیل اسلامک سکالر فرام دا انڈین سب کانٹیننٹ ہوز سوشیو پولیٹیکل تھاٹ واز ڈیپلی کنیکٹڈ ٹو ہز ریلیجیس اینڈ فلاسفیکل بلیفز. ہی ایمڈ ٹو ریفارم بوتھ سوسائٹی اینڈ پولیٹکس اکارڈنگ ٹو اسلامک پرنسپلز. شاہ ولی اللہ کے سماجی اور سیاسی نظریات, شاہ ولی اللہ برصغیر کے ایک مشہور اسلامی عالم تھے جو یہ سماجی اور سیاسی نظریات ان کے مذہبی اور فلسفیانہ عقائد سے گہرے طور پر جڑے ہوئے تھے, اور ان کا مقصد کیا تھا, معاشی اور سیاست اسلامی اصولوں کے مطابق اصلاح کرنا. دین ریلیجیس اینڈ فلسفیکل فاؤنڈیشنز, شاہ ولی اللہ کے سماجی اور سیاسی نظریات کی بنیاد ان کے اسلامی تعلیمات اور قرآن کی گہری سمجھ پر ہے, اور ان کا ماننا تھا کہ مثالی معاشرہ وہ ہے جو اسلامی قانون یعنی شریعت کے اصولوں پر عمل کرے اور حکومت کو انصاف, اخلاقیات اور عوام کی فلاح بہبود کو یقینی بنانا چاہیے. اور اس کے بعد ہے یونائٹی آف دا امہ, شاہ ولی اللہ کے مطابق حکمران کو جو ہے وہ یعنی شاہ ولی اللہ نے مسلمانوں کو امت کے درمیان اتحاد پر زور دیا, اور ان کا خیال تھا کہ داخلی اختلافات مسلمانوں کو جو ہے وہ کمزور کرتے ہیں اور بیرونی خطرات کے سامنے جو ہے وہ یعنی کہ بیرونی خطرات کے سامنے جو ہے یہ ان کو بے بس بنا دیتے ہیں. اب ان کی امپورٹنس ہے یعنی اس کی جسٹس ان گورننس, سو جسٹ رولر اکارڈنگ ٹو دا شاہ ولی اللہ رولر مسٹ بی جسٹ فیئر اینڈ ورک فار دا ویل بینگ آف دا پیپل, یعنی جو عادل حکمران ہے اس کو شاہ ولی اللہ کے مطابق حکمران کو انصاف پسند منصفانہ اور عوام کی بھلائی کے لیے کام والا ہونا چاہیے. اس کے بعد ہے سماجی یعنی کہ جو کہ سوشل ایکویلٹی ہے, سماجی مساوات ہیں, تو انہوں نے اس بات کی حمایت کی کہ تمام شہریوں کو چاہے ان کا طبقہ یا پس منظر کچھ بھی ہو قانون کے تحت ان کو برابر سمجھا جانا چاہیے. پھر شاہ ولی اللہ کا ماننا تھا کہ ایک منصفانہ معاشرہ وہ ہے جہاں حکمران اسلامی انصاف کو برقرار رکھتا ہے اور غریب اور مظلوم لوگوں کی ضروریات کو پورا کرتا ہے. دین اکنامک جسٹس اینڈ سوشل ویلفیئر, سوشل شاہ ولی اللہ اپنے دور کی معاشی نابرابری کے بارے میں فکر مند تھے, اور انہوں نے اس ایک منصفانہ یعنی کہ انہوں نے جو ہے ایک اس کے اندر دولت کی منصفانہ تقسیم ہے اس طرح کے باتوں کی, یعنی انہوں نے وکالت کی کہ تقسیم جو ہے جس طرح سے انہوں نے چند افراد کے ہاتھوں میں دولت کا جو ارتکاز ہے اس کی مخالفت کی, اور ایسے اقدامات کی انہوں نے جو ہے حمایت کی کہ جس سے جو ہے وہ وسائل کے متوازن کو تقسیم متوازن جو ہے تقسیم کو یقینی بنایا جائے. اس کے بعد زکوٰۃ اور چیریٹی ہے,
تو انہوں نے زکوٰۃ دین اسلام میں لازمی خیرات کو غربا کی مدد اور معاشی استحکام کے اصول کا ذریعہ قرار دیا. اس کے بعد ہے ان کا یعنی سیاست میں مذہب کا کردار. تو شاہ ولی اللہ کے لیے مذہب اور سیاست ایک دوسرے سے جدا نہیں تھے, اور ان کا ماننا تھا کہ حکمرانوں کو اسلامی اصولوں کے مطابق حکومت کرنی چاہیے اور ان کے فیصلے اسلامی اخلاقی اور دینی معیار کے مطابق کو جو ہے وہ ہونے چاہیے. تو جو اس کے علاوہ جو حکمران کو جو ہے ان کی قانونی حیثیت ہے, ان کا انحصار اس کے عوام کی خدمت اور اسلامی تعلیمات پر عمل کرنے کی صلاحیت پر تھا. اب اس کے اندر جو اخلاقی قیادت تھی, یعنی رہنماؤں کو اپنے شہریوں کے لیے اخلاقی رہنما بننا چاہیے اور اس بات کو یقینی بنانا چاہیے کہ معاشرہ مثبت دار کے اوپر عمل طے ہو. اور تو مسلم معاشرے کی اصلاح اور رعایا شاہ ولی اللہ کا جو کہ ماننا تھا کہ مسلم معاشرے کی اصلاح اور رعایا ضروری ہے. انہوں نے مسلمانوں اور جو یعنی کہ قرآن اور حدیث کی تعلیمات کی طرف لوٹنے کی توجہ جن ترکین کے اسلامی حکومت کو مضبوط کرنے کے لیے تعلیمی اور روحانی تجدید کی حمایت بھی کی. تو شاہ ولی اللہ جو تھے ان کے سماجی اور سیاسی نظریات ان کے جو ہے دینی جو فلسفیانہ یعنی کہ عقائد ہونے گہرے طور پر جڑے ہوئے تھے. وہ کیسے معاشرے کا تصور رکھتے تھے جہاں انصاف مساوات اور اخلاقیات جو ہیں اسلامی اصولوں کے مطابق ہوں. تو انہوں نے اور فلاح پر انہوں نے زور دیا, اور اس کے علاوہ ان کے خیالات میں آج بھی اسلامی سیاسی فکر پر اثر انداز ہوتے ہیں. اس کے بعد سیکشن بی کے اندر ہے کوسچن نمبر 6, واٹ آر دا پولیٹیکل اینڈ لیگل کنسٹرینٹس اوور دا سوورینٹی آف دا پارلیمنٹ ان پاکستان. پاکستان میں پارلیمنٹ کی خود مختاری پر سیاسی اور قانونی پابندیاں کیا ہیں؟ پاکستان میں پارلیمنٹ کی خود مختاری پر سیاسی اور قانونی پابندیاں ہیں. پاکستان میں پارلیمنٹ کی خود مختاری سے مراد اس کا قانون بنانے, ترمیم کرنے اور قوانین کو ختم کرنے کا اختیار ہے, لیکن اس کے اندر یہ خود مختاری مطلق نہیں ہے اور مختلف سیاسی اور قانونی پابندیوں کے تحت ہوتا ہے. تو یہ جو پابندی ہیں یقینی بناتی ہیں کہ پارلیمنٹ خاص حدود میں کام کرے جو کہ قانون کی طرف سے متعین کی گئی اور سیاسی حقوق سے متاثر ہوتی ہے. اس کے بعد کانسٹیٹیوشن لمٹس ہے, یعنی کانسٹیٹیوشن آف دا پاکستان جو ہے حدود ہے پاکستان کے آئین کو مکمل ملک کا ایک اعلیٰ ترین جو ہے وہ قانون سمجھا جاتا ہے, اور پارلیمنٹ کو جو ہے جس کے ادارہ کار میں رہنا ضروری ہے, جہاں کچھ اہم آئینی پابندیاں بھی ہیں جس طرح سے سپر میسی آف دا کانسٹیٹیوشن ہے, یعنی آئین کی بلا دستی ہے. پارلیمنٹ جو ہے وہ ایسے قوانین نہیں بنا سکتی جو آئین میں بیان کردہ جو ہے اصولوں کے خلاف ہوں. تو کانسٹیٹیوشن جو ہے یہ طاقتوں اور فنکشنز کی یعنی پارلیمنٹ کے فنکشنز کی وضاحت کرتا ہے, اور بنیادی حقوق جو ہیں اور اسلامی اصولوں کے مطابق قوانین کی پابندی کے لیے جو ہے وہ حدود مقرر کرتا ہے. اس کے بعد ہے جوڈیشل ریویو, عدالت عظمیٰ کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ پارلیمنٹ کے بنائے ہوئے قوانین کا جائزہ لے سکتی ہے. اگر کوئی جو ہے قانون غیر آئینی قرار دیا جائے تو عدالت اسے قلعدم قرار دے سکتی ہے, جو کہ پارلیمنٹ کی خود مختاری کو محدود کرتا ہے. اس کے بعد ہے رول آف دا جوڈیشری, عدلیہ کا کردار قوانین کی تشریح. تو قوانین کی تشریح عدالتیں کرتی ہیں اور ان کی تشریح جو ہے وہ حتمی ہوتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر پارلیمنٹ ایک قانون پاس کرتی ہے اور اس کی درخواست اور معنی کو عدالتی فیصلوں کے ذریعے شکل دی جا سکتی ہے. اس کے بعد ہے جوڈیشل ایکٹیویزم, عدالتی سرگرمیاں. بعض اوقات جو عدالتیں ہیں یہ یقینی بنانے میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہیں کہ یہ قوانین نہ صرف آئینی ہوں بلکہ اخلاقی اور سماجی طور پر بھی منصفانہ ہوں, اور مزید پارلیمنٹ کی آزادی کو یہ محدود کر سکتا ہے. اس کے بعد فیڈرل اسٹرکچر اور پروویژنل اٹانومی ہے. تو پاکستان ایک وفاقی ریاست ہے, اور جس کا مطلب ہے کہ طاقت مرکزی حکومت اور صوبائی حکومتوں کے درمیان تقسیم کی گئی ہے, اور کچھ امور جو ہیں وہ صوبائی ادارہ اختیار میں آتے ہیں, اور پارلیمنٹ جو ان علاقوں میں مداخلت نہیں کر سکتی جب تک کہ آئین میں ترمیم نہ کی جائے. دین پروویژنل اسمبلیز, دی 18 امینڈمنٹس ٹو دی کانسٹیٹیوشن سٹرینتھن دی پروویژنل اٹانومی, میننگ دیٹ پارلیمنٹ ہیز لمیٹڈ پاور اوور سبجیکٹس دیٹ فال ودن دی پروویژنل ڈومین. یعنی صوبائی اسمبلیاں, آئین کی 18ویں ترمیم نے صوبائی خود مختاری کو مزید مضبوط کیا, جس کا مطلب ہے کہ پارلیمنٹ کے پاس ان کے موضوعات پر محدود اختیار ہے جو صوبائی ادارے اختیار میں آتے ہیں. اس کے بعد پولیٹیکل کنسٹرینٹس ہیں, سیاسی پابندیاں. سیاسی جماعتیں اور اتحاد, یعنی ایک پارلیمانی نظام میں حکومتی جماعت یا اتحاد کو جو ہے وہ قوانین پاس کرنے کے لیے اکثریت برقرار رکھنی ہوتی ہے. سیاسی مخالفین اور اتحاد کے حرکیات جو ہیں وہ پارلیمنٹ کی آزادی کو محدود بھی کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہے ملٹری انفلوئنس, یعنی کہ جو اس کا یعنی ملٹری انفلوئنس ہے. تاریخ میں جو ہے پاکستان میں فوجی حکمرانی کے جو ہے دور دیکھیں, اور یہاں تک کہ جو یعنی کہ شہری حکومت ہے ان میں بھی فوج کا قومی سلامتی اور خارجہ پالیسی پر کافی انفلوئنس ہوتا ہے. تو یہ اثر جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اختیار کو ان کے معاملات میں جو ہے وہ محدود کر سکتا ہے.
उसके बाद पब्लिक ओपिनियन और मीडिया है, यानी पार्लियामेंट अवामी और मीडिया से भी मुतासर होती है, और एक जमहूरी निज़ाम के अंदर जो है मुंतखब नुमाइंदों को अवामी जज्बात का ख्याल रखना होता है, जो कि उनके कानून साजी के फैसलों पर पाबंदी लगा सकता है। उसके बाद इंटरनल ओब्लिगेशंस हैं, बैन अक्वामी जिम्मेदारी हैं, पाकिस्तान जो है वो बैन अक्वामी मुआहदों और जो है ओहदों का दस्त कौंदा है, और पार्लियामेंट ऐसे कानून नहीं बना सकते जो पाकिस्तान की बैन अक्वामी जिम्मेदारियों के खिलाफ हो, जिस तरह से ह्यूमन राइट्स कन्वेंशन है, इंसानी हकूक की कन्वेंशन है, या फिर ट्रेड एग्रीमेंट से तजारती मुआहदे हैं। तो फॉरेन एड एंड प्रेशर, यानी गैर मुल्क इमदाद और दबाव, बैन अक्वामी जो तंजीमें हैं, इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन एंड कंट्रीज जो है ये यानी एड प्रोवाइड करती हैं, और कुछ पार्लियामेंट पर दबाव डाल सकती हैं, तो वो कुछ जो है वो पॉलिसी पर कानूनी फ्रेम वर्क की पैरवी करती हैं, जो कि इसकी खुद मुख्तारी को महदूद कर देता है। उसके बाद पार्लियामेंट की जो खुद मुख्तारी की जो है वो कई कानूनी और सियासी अवामिल से महदूद है, और आइन अदालती निगरानी वफाकी ढांचा सियासी डायनेमिक्स बैन अक्वामी जिम्मेदारियाँ सब पार्लियामेंट की आज़ादी को ये मुतासर करते हैं। So these constraints ensure that Parliament operates within a framework that respects the rule of the law, provisional autonomy, and the country's international commitments. यानी कि जो ये पाबंदियाँ जो है यकीनी बनाते हैं कि पार्लियामेंट एक ऐसा फ्रेमवर्क में काम करे जो कानून की हुक्मरानी, सूबाई खुद मुख्तारी और मुल्क की बैन अक्वामी अज़म की तामील करता हो। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, the adoption of the parliamentary system in Pakistan is a result of the political experiences of the Pakistanis in the past. पाकिस्तान में पार्लियामानी निज़ाम को अपनाना पाकिस्तानियों के माजी के सियासी तजुर्बात का नतीजा है। वजाहत करें, पाकिस्तान में जो पार्लियामानी निज़ाम है उसको अपनाया गया, पाकिस्तान में पार्लियामानी निज़ाम का तकामुल की तारीखी और सियासी तजुर्बात से हुआ है, और इन तजुर्बात को समझने से ये वजाहत होती है कि यह निज़ाम क्यों अपनाया गया है और चैलेंजेस की अक्कासी कैसे करता है, और हिस्ट्रिकल इसके बैकग्राउंड है कॉलोनियली जैसी, यानी कि पाकिस्तान को बरतानवी कॉलोनियल हुकूमत से एक सियासी निज़ाम वर्षे में मिला था जो बुनियादी तौर पर पार्लिमानी जमहूरियत पर मबनी था। तो जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया थी उसने 1935 का हुकूमत हिंद एक्ट एक नुमाइंदा हुकूमत की शक्ल में इंट्रोड्यूस करवाया ताकि पाकिस्तान के मुस्तकबिल के इंतजाम की बुनियाद जो कि फराहम करता है। उसके बाद पार्टीशन और अली चैलेंजेस हैं, यानी तकसीम और इब्तदाई जो चैलेंजेस हैं, तो 1947 में आज़ादी हासिल करने के बाद पाकिस्तान को बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, जैसे कि पनागत जीनों का बुरान है, इसके अलावा इकोनॉमिक स्टेबिलिटी इकतसाद ज़्यादा इस्तेकाम है, तो इसके अलावा जो है इन चैलेंजेस ने एक मुस्तहकम हुकूमती निज़ाम की जरूरत को भी हाईलाइट किया ताकि मौसर हुक्मरानी को भी यकीनी बनाया जा सके। उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट्स है, यानी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1956 पाकिस्तान के लिए आइन ने पार्लियामानी निज़ाम कायम किया जो जमहूरी ढांचों की जमहूरी स्ट्रक्चर की ख्वाहिश की अक्कासी करता हो, लेकिन ये जो यानी कि नज़रियात हैं और फौजी मदाखलत की वजह से अदम सियासी अदम इस्तेकाम की वजह से मुश्किल का शिकार रहा है। और उसके बाद है बाद के आयन तो 1962 एक असदातनी निज़ाम मुतारफ़ करवाता है, लेकिन जो बहुत मुख्तसर मुदत के लिए था, और फिर जो है यानी कि 1937 में, और फिर पार्लियामान निज़ाम को की जो वापसी है वह एक अहम सियासी तब्दीली का जो है वो निशान है जो पार्लियामानी जमहूरियत की अहमियत को हाईलाइट करता है। Then lesson from the political instability, military corps, तो इसमें जो फौजी कब्जे थे, पाकिस्तान ने कई फौजी कब्जों का सामना किया जो जमहूरी हुकूमत को मुतासर करते हैं, और ये वाकयात इस बात को जागर करते हैं कि ऐसा निज़ाम ज़रूरी है जो एहतसाब और नुमाइंदगी को मुमकिन बनाए, और पार्लियामानी निज़ाम को इस बात के लिए देखा गया कि यह मुंतखब नुमाइंदों को बरह रास्त हुक्मरानी में शामिल करता है। फिर पोलिटिकल पार्टीज़ और लीडरशिप ने, यानी सियासी जमात और क़यादत, सियासी तजुर्बात ने मजबूत सियासी जमातों और जो है क़यादत की अहमियत को ज़ाहिर किया ताकि पार्लियामानी निज़ाम को बरकरार रखा जा सके, और तो इसके अलावा जो है इन जमातों के दरमियान जो है जो क्वालिटी है तारीखी तौर पर हुक्मरानी को शक्ल इसमें हुक्मरानी को शक्ल दी गई है, यानी कि कंपटीशन जो है जमातों के दरमियान, तो तारीखी तौर पर इसने हुक्मरानी को शक्ल दी है जो एक ऐसा निज़ाम चाहता है जो सियासी मुकालमे और इतिहाद के तश्कील को फ़रोग दे। फिर इसके अंदर पब्लिक डिमांड है फॉर डेमोक्रेसी, यानी कि जो जमहूरियत के लिए अवामी मुतालबात हैं और अवामी तहरीकें हैं, तो मुख्तलिफ सिविल सोसाइटी की तहरीकें अवामी मुजाहरे जमहूरी हुक्मरानी और एहतसाब की जो है वो वापसी का मुतालबा करते हैं, और ये जो अवामी जज्बात हैं ये पार्लियामानी निज़ाम के अपनाने को मजबूत करते हैं जो अवाम की नुमाइंदगी और सियासी अमल में शमूलियत की ख्वाहिश को ज़ाहिर करता हो। फिर इलेक्शन और वोटर पार्टिसिपेशन है, यानी
انتخابات اور ووٹرز کی شرکت انتخابات پاکستان کی سیاسی ترقی کا اہم اسپیکٹس ہیں, اہم پہلو ہیں, اور پارلیمانی نظام باقاعدہ انتخابات کی اجازت دیتا ہے جس سے جو ہے وہ شہریوں کو سیاسی عمل میں شامل ہونے اور اپنے نمائندوں کو جواب دے رکھنے کا موقع بھی مل جاتا ہے. اس کے ساتھ دین ایڈوانٹیجز آف دا پارلیمنٹری سسٹم, ریسپانسو گورننس, پارلیمانی نظام کے جو فوائد ہیں اس میں جواب دہ حکمرانی ہے, یعنی پارلیمانی نظام زیادہ جواب دہ حکمرانی کی اجازت دیتا ہے کیونکہ وزیر اعظم اور کابینہ کو حکمرانہ کے سامنے جواب دہ ہونا پڑتا ہے, یہ تعلق زیادہ مؤثر پالیسی سازی کو نفاذ کی طرف لے کر جا سکتا ہے. پھر ہے فلیکسیبلٹی ان دا لیڈرشپ, یہ نظام قیادت کی تبدیلی میں لچک فراہم کرتا ہے بغیر اس کے کہ حکومت کا مکمل خاتمہ ہو. اگر وزیر اعظم پارلیمنٹ کا اعتماد کھو دیتا ہے تو اسے تبدیل کیا جا سکتا ہے, جسے یقینی بنتا ہے کہ حکمرانی عوام کی خواہشات کے مطابق ہو. تو پارلیمان نے پاکستان کے اندر جو پارلیمانی نظام ہے اس کو اپنانا اس کے عوامی سیاسی تجربات میں گہرائی تک جڑا ہوا ہے, اور جس کے اندر جو تاریخی یعنی کہ ثقافت ہے یا اس کے اندر جو تاریخی وراثت ہے یعنی ترقیات ہیں سیاسی عدم استقام ایسے یعنی کہ لیسنس لیے گئے ہیں جمہوریت کے لیے عوام مطالبات اور پارلیمانی حکمرانی کے فائدے نے اس نظام کی تشکیل میں بھی اہم کردار ادا کیا ہے. تو ان مشکلات کے باوجود پارلیمانی نظام پاکستانی کی جمہوری اور نمائندہ حکمرانی کی خواہش کو ریفلیکٹ کرتا ہے. نیکسٹ ہے ہمارا کوشچن, واٹ از کیپیٹلزم اینڈ واٹ از ریلیشن ود ڈیموکریسی. کیپیٹلزم کیا ہے, سرمایہ داری کیا ہے اور اس کے جمہوریت سے کیا تعلق ہے؟ تو سرمایہ داری کیپیٹلزم جو ہے وہ اکنامک سسٹم ہے, اقتصادی نظام ہے جہاں ذاتی یعنی پرائیویٹ افراد یا کاروبار پیداوار اور سامان خدمات کی تقسیم پر ملکیت اور کنٹرول رکھتے ہیں, اور اس نظام کے اندر ہے پرائیویٹ پراپرٹی یعنی کے اندر سرمایہ داری میں افراد کے پاس ملکیت اور کاروبار کے انتظام کا حق ہوتا ہے. یہ سرمایہ کاری اور جدت کی حوصلہ افزائی کرتا ہے کیونکہ لوگ اپنے کاموں سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. پھر ہے فری مارکیٹ, کیپیٹلزم آپریٹس آن دا پرنسپل آف دا فری مارکیٹ ویئر سپلائی اینڈ ڈیمانڈ ڈیٹرمائن پرائسز, کنزیومرز اینڈ پروڈیوسرز میک ڈیسیژنز بیسڈ آن دیئر انٹرسٹ وداؤٹ ہیوی گورنمنٹ انٹروینشن. سرمایہ دار آزاد منڈیوں کے اصولوں پر کام کرتے ہیں جہاں طلب اور قیمتوں کا تعین کرتی ہے, صارفین اور پروڈیوسر نے اپنے مفادات کی بنیاد پر فیصلے کرتے ہیں بغیر حکومت کے بھاری مداخلت کے. پھر ہے کمپٹیشن, یعنی کاروبار ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ کرتے ہیں تاکہ صارفین جو ہیں وہ ان کو اپنی طرف وہ متوجہ کر سکیں, اور یہ مقابلہ بہتر معیار کی مصنوعات اور خدمات کی طرف لے کر جاتا ہے, ساتھ ہی قیمتوں کو بھی کم کرتا ہے. پھر ہے یعنی کہ پروفٹ موٹیو, تو منافع کا جو مقصد ہے سرمایہ داری کے نظام میں جو ہے وہ کاروبار کا بنیادی مقصد منافع پیدا کرنا ہوتا ہے, اور یہ جدت موثریت ساری ترقی کی حوصلہ افزائی کرتا ہے. اس کے بعد ہے ڈیموکریسی, جمہوریت کیا ہے؟ ڈیموکریسی از اے سسٹم آف دا گورنمنٹ ویئر پاور از ویسٹڈ ان دا پیپل ویئر ہو ایکسرسائز دیئر پاور ڈائریکٹلی اور تھرو الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیو. جمہوریت ایک ایسا حکومتی نظام ہے جہاں طاقت عوام کے پاس ہوتی ہے, جو طاقت کا استعمال براہ راست یا منتخب نمائندوں کے ذریعے کرتی ہے. جمہوریت کی اہم خصوصیات ہیں فری اینڈ فیئر الیکشن, شہریوں کو ووٹ دینے اور اپنے رہنماؤں کے انتخاب میں حصہ لینے کا حق ہوتا ہے. پھر انتخابات جو ہے وہ منصفانہ طور پر منعقد ہوتے ہیں, یقینی بناتے ہیں کہ تمام آوازیں سنی جائیں. رول آف لا ہے قانون کی حکمرانی, جمہوریت میں قوانین تمام افراد پر ایک جیسے طور پر لاگو ہوتے ہیں, اور یہ انفرادی جو حقوق اور آزادیوں کی بھی حفاظت کرنے میں مدد کرتا ہے. اس کے بعد ہے شہری آزادی, سول لبرٹیز, جو جمہوریت افراد کے حقوق کی حفاظت کرتی ہے, اس میں آزادی اظہار بھی شامل ہے, مذہب بھی شامل ہے, اجتماع بھی ہے. تو یہ آزادی شہریوں کو اپنے خیالات کو اظہار کرنے اور سیاسی زندگی میں حصہ لینے کے قابل بھی بناتی ہے. اس کے بعد اکاؤنٹیبلٹی اینڈ ٹرانسپیرنسی, تو منتخب جو نمائندے ہیں وہ عوام کے سامنے جواب دہ ہوتے ہیں, اور ٹرانسپیرنسی جو ہے گورنمنٹ کے اندر یہ یقینی بناتی ہے کہ اپنے نمائندوں کی کارکردگی کا جائزہ لے سکیں. پھر ریلیشن بٹوین کیپیٹلزم اینڈ ڈیموکریسی, اس کے اندر جو ریلیشن ہے یعنی سرمایہ دار اور جمہوریت اکثر آپس میں جڑے ہوتے ہیں, ان کے تعلق کو کئی طریقوں سے ہم سمجھ سکتے ہیں. اکنامک فریڈم اینڈ پولیٹیکل فریڈم, یہ اقتصادی آزادی اور سیاسی آزادی, سرمایہ داری اقتصادی آزادی کو فروغ دیتی ہے جس سے افراد کو جو ہے وہ کیا ہوتا ہے کہ اپنے اقتصادی سرگرمیوں کے بارے میں انتخاب کرنے کی اجازت مل جاتی ہے. اکنامک فریڈم آفن ٹرانسلیٹس انٹو دا پولیٹیکل فریڈم انیبلنگ سٹیزن ٹو پارٹیسپیٹ مور ایکٹیولی ان دا ڈیموکریٹک پروسیس. تو یہ اقتصادی آزادی کو اکثر سیاسی آزادی میں جو ہے وہ تبدیل ہوتی ہے, اور جو شہریوں کو جمہوری عمل میں زیادہ فعال طور پر حصہ لینے کے قابل بھی بناتی ہے. اب اس کے اندر دولت کی تقسیم ہے, اور سرمایہ دارانہ معاشروں میں دولت سیاسی طاقت پر جو ہے وہ اثر انداز ہو سکتی ہے, اور جن کے پاس جو ہے وہ زیادہ اقتصادی وسائل ہوتے ہیں
تو وہ سیاسی اثر رسوخ تک زیادہ رسائی بھی حاصل کر سکتے ہیں اور جو کہ سیاسی نمائندگی میں انیکوالٹی بھی پیدا کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہے یعنی سپورٹ فار ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز, تو جمہوری اداروں کی حمایت ہے تو ایک مضبوط سرمایہ دار معیشت جمہوری اداروں کی حمایت کر سکتی ہے. اقتصادی خوشحالی اکثر ایک زیادہ جو ہے وہ تعلیم یافتہ اور مشغول معاشروں کی طرف لے جاتی ہے جو جمہوریت کو مضبوط کر سکتی ہے. چیلنجز ہیں ڈیموکریسی کے لیے, سرمایہ داری جمہوریت کو بڑھا سکتی ہے محنت کر سکتی ہے لیکن یہ چیلنجز بھی پیش کر سکتی ہے. اقتصادی انیکوالٹی ہے, سوشل ٹینشنز ہیں, عدم اطمینان ہے, اس کی طرف لے کر جا سکتی ہے جو کہ جمہوری اقدار اور شرکت کو کمزور کرتی ہے. تو خلاصہ یہ ہے کہ سرمایہ داری جو ہے وہ ایک اقتصادی نظام ہے جس کے خصوصیات جو ہے وہ نجی مالکیت, آزاد منڈیاں, مارکیٹس, کمپٹیشن, پروفٹ موٹیو منافع کا مقصد ہے. اور جمہوریت ایک سیاسی نظام ہے جو عوام کی شمولیت اور انفرادی حقوق کے اوپر یعنی کہ تحفظ کے اوپر مبنی فیصلے کرتی ہے, جبکہ سرمایہ دار جمہوری حکمران کی حمایت کر سکتا ہے. تو اس کے علاوہ یہ چیلنجز بھی پیش کرتی ہے جس کا سامنا جو ہے وہ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ جمہوریت جو ہے وہ مضبوط اور شمولیتی رہے. سو انٹرویوز کے ریگارڈنگ اگر کوئی کوسچن ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو فار واچنگ آور ویڈیو. اف یو لائک آور ویڈیو دین لائک شیئر اینڈ سبسکرائب آور چینل.